طرف سے سبھی دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ دوستو، آپ نے اکثر یہ سنا ہوگا کہ صحت مند رہنے کے لیے ہر روز 8 سے 10 گلاس پانی پینا بہت ضروری ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ روز صبح خالی پیٹ 1 گلاس نیم گرم پانی آپ کے جسم میں سے بہت سی بیماریوں کو ختم کر سکتا ہے؟ لیکن ہمارے یہاں 70 سے 75% لوگ صبح اٹھ کر چائے یا کافی پینا پسند کرتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں قبض، پیٹ درد، گیس، مہاسے، جوڑوں میں درد جیسی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوستو، صبح اٹھ کر نیم گرم پانی پینا بھلے ہی ہمیں اچھا نہ لگے، لیکن اس کے ہیلتھ بینیفٹس آپ کو ضرور اسے پینے پر مجبور کر دیں گے۔ تو چلیے دوستو، بنا ٹائم ویسٹ کیے ہوئے بات کر لیتے ہیں صبح خالی پیٹ 1 گلاس نیم گرم پانی پینے سے ہمارے جسم میں کیا ہوتا ہے، کیا کیا اس کے پینے کے فائدے ہیں، اور کن لوگوں کو گرم پانی ضرور پینا چاہیے۔ امیونٹی پاور، یعنی بیماریوں سے لڑنے کی طاقت کو بڑھائے۔ دوستو، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو تھوڑے تھوڑے وقت پر بیمار ہو جاتے ہیں اور طرح طرح کی دوائی کھاتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان میں بیماریوں سے لڑنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے۔ تو صبح کے وقت گرم پانی پینے سے جسم میں امیونٹی پاور بڑھتی ہے، یعنی آپ کے جسم میں مختلف بیماریوں سے لڑنے کی طاقت بڑھ جاتی ہے اور آپ بیمار ہونے سے محفوظ رہتے ہیں۔ ڈائجسٹو سسٹم، یعنی ہضم کرنے کی طاقت مضبوط ہو جاتی ہے۔ دوستو، اکثر اوقات باہر کھانا کھانے کی وجہ سے یا زیادہ فاسٹ فوڈ جیسے پیزا یا برگر کھانے کی وجہ سے جسم میں ہضم کرنے کی طاقت کمزور ہو جاتی ہے، جس سے پیٹ درد اور گیس جیسی پرابلم ہو جاتی ہے۔ تو صبح کے وقت گرم پانی پینے سے جسم میں ہضم کرنے کی طاقت مضبوط ہو جاتی ہے۔ چہرے کو جوان بنائے رکھے۔ دوستو، کئی بار ہمارے چہرے پر وقت سے پہلے ہی جھریاں پڑنے لگتی ہیں، تو خالی پیٹ گرم پانی پینے سے اسکن میں کساؤ آنے لگتا ہے، جس سے آہستہ آہستہ جھریوں کی پرابلم ختم ہونے لگتی ہے۔ بلڈ سرکولیشن، دوستو، ہمارے جسم کو صحیح طرح سے کام کرنے کے لیے ہماری پوری باڈی میں خون کی گردش بہت اہم ہے۔ تو ٹھنڈے پانی کے بجائے نیم گرم پانی پینے سے جسم میں خون تیزی سے گردش کرتا ہے۔ جوڑوں کی درد سے نجات، دوستو، نیم گرم پانی جسم کے جوڑوں کو چکنا بناتا ہے، جس سے جوڑوں کا درد ختم ہونے لگتا ہے۔ تو جن لوگوں کی عمر زیادہ ہے یا بوڑھے ہیں، انہیں صبح اٹھ کر خالی پیٹ 1 گلاس نیم گرم پانی ضرور پینا چاہیے۔ چہرے سے انفیکشن کو ختم کرے۔ دوستو، گرم پانی جسم میں سے بہت سے زہریلے مادوں کو باہر نکالتا ہے، جس سے یہ جسم کی گہرائی تک صفائی کرتا ہے، جس سے جسم پر ہونے والی کیل مہاسوں کی پرابلم بھی ختم ہو جاتی ہے۔ جسم کی غیر ضروری چربی کو ختم کرے۔ دوستو، گرم پانی پینے سے جسم کا میٹابولزم بڑھتا ہے، اور ساتھ ہی یہ ہمارے جسم میں جمی ضدی چربی کو ختم کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے خالی پیٹ نیم گرم پانی پینے کے کچھ فائدے۔ اگر آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہو تو پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے عزیز و احباب کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ریڈ سبسکرائب بٹن اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں، تاکہ اس چینل پر اپلوڈ ہونے والی ہر ویڈیو آپ کو باقاعدگی سے ملتی رہے۔ اپنا اور اپنی صحت کا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔